بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده، وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان، وآتينا داود زبورا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مشرکین مکہ کو جو اعتراضات تھے، ان میں ایک اعتراض یہ بھی تھا کہ آپ پر وحی نہیں آتی، بلکہ آپ خود اپنے پاس سے کلام سوچتے ہیں اور پھر صبح کو ہمیں سنا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے. اس پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، انا اوحینا الیک، بے شک ہم آپ کی طرف وحی بھیجتے ہیں. کما اوحینا الی نوح، جیسے ہم نے نوح علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی اور ان کے بعد اور نبیوں کی طرف وحی بھیجی، جس طرح ہم نے ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب، آگے ان کی اولاد، پھر عیسیٰ، ایوب، یونس، ہارون، سلیمان علیہم السلام کی طرف ہم نے وحی بھیجی، اسی طرح ہم نے آپ کی طرف بھی وحی بھیجی ہے. 26ویں پارے کے پہلے رکوع میں اللہ رب العزت نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ ان سے یوں کہیے، ما کنت بدعا من الرسل، میں کوئی عجیب رسول تو نہیں آیا، کوئی اوپرا رسول تو نہیں آیا، جس طرح مجھ سے پہلے رسول آتے رہے میں بھی ایسا رسول آیا ہوں. ان کی طرف اللہ وحی بھیجتا تھا، میری طرف بھی اللہ وحی بھیجتا ہے. فرمایا، آتینا داود زبورا، اور جیسے ہم نے داود علیہ السلام کو زبور عطا کی، تو اشارہ کر دیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو تورات بھی ہم نے دی، داود علیہ السلام کو زبور بھی ہم نے دی، عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل بھی ہم نے دی، تو آپ کو قرآن کریم بھی ہم نے دیا. اب لوگ کہیں یہ ناممکن ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی جو اللہ عیسیٰ علیہ السلام کو تورات دے سکتا ہے، کیا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن نہیں دے سکتا؟ جو اللہ داؤد علیہ السلام کو زبور دے سکتا ہے، کیا وہ اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم نہیں دے سکتا؟ جو اللہ عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دے سکتا ہے، کیا وہ اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم نہیں دے سکتا؟ بالکل دے سکتا ہے. اب یہاں ایک مسئلہ اور سمجھیے. مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم نے اپنے بیان میں ارشاد فرمایا کہ اللہ نے 4 آسمانی کتابیں نازل فرمائیں اور 150 کے قریب صحیفے نازل فرمائے. وہ سب کتابیں اور صحیفے تھے، ان میں صرف ایک کتاب ہے، قرآن کریم، جو اللہ کا کلام ہے، باقی اللہ کا کلام نہیں. اب بعض جاہل لوگوں کو بات سمجھ نہیں آئی، مفت کا مال کھا کھا کے مفتی بن گئے، فوراً فتویٰ لگا دیا کہ جو یہ کہتا ہے کہ قرآن کے علاوہ باقی کتابیں اللہ کا کلام نہیں، وہ نعوذ باللہ دار اسلام سے نکل گیا، وہ کافر ہو گیا. اور یہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کو کافر کہہ رہا ہے. اپنی عقل میں کھوپڑی کوئی نہیں، کھوپڑی میں عقل کوئی نہیں، بات سمجھ نہیں آتی. بچے کو پتہ ہے، ہر مسلمان کو پتہ ہے کہ 3 آسمانی کتابیں جو رب نے اتاری ہیں، وہ کتابیں ہیں، اللہ نے ان کی تلاوت نہیں فرمائی. اللہ نے جس کی تلاوت فرمائی وہ کلام بنے گا نا، باقی تو کتابیں ہیں.
رب نے قلم کو حکم دیا لکھ، اس نے لکھ دیا، رب نے جو چاہا کتاب نے لکھ دیا۔ اب یہ اپنے جیسا سمجھتے ہیں کہ شاید اللہ املا کراتا ہوگا، فرشتہ بیٹھا ہوگا، یا اللہ کیا لکھوں، اللہ کہتا ہوگا لکھ الف لام میم، پھر یا اللہ لکھ لیا اور کیا لکھوں، اب اللہ کہتا ہوگا لکھ ذالک الکتاب، یا اللہ لکھ لیا اب کیا لکھوں، جیسے املا کرواتے ہیں یہ سمجھ رہے ہیں کہ رب نے یوں املا کروائی ہوگی۔ اور بھائی اللہ نے قلم کو حکم دیا تورات لکھ، اسے لکھ دی، جو رب نے چاہا وہ لکھ دیا، رب نے کہا انجیل لکھ، اسے لکھ دی، رب نے کہا زبور لکھ، اسے لکھ دی، اللہ نے فرشتے سے کہا یہ کتاب جا کے نبی کو دے دے، اللہ نے تلاوت نہیں کی۔ قرآن کریم واحد کتاب ہے جس کی تلاوت اللہ تعالیٰ نے خود فرمائی ہے، احادیث میں موجود ہے، سورہ طٰہٰ کے بارے میں بھی ہے، سورہ یاسین کے بارے میں بھی ہے، اور بھی کئی سورتوں کے بارے میں ہے کہ اللہ رب العزت نے زمین و آسمان کا نظام بنانے سے 2000 سال پہلے ان سورتوں کی تلاوت فرمائی، اور فرشتوں نے کہا کتنے خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جن کو اللہ اپنا یہ کلام دے گا۔ تو کلام تو قرآن مجید ہوا نا، جس کی اللہ نے تلاوت فرمائی، باقی کتابوں کی تلاوت نہیں فرمائی، اس لیے وہ کلام نہیں۔ اب بے وقوفوں کو سمجھ نہیں آتی، اصل میں بعض لوگوں کو مشہور ہونے کا چسکا ہوتا ہے کہ میری شہرت ہو جائے۔ اب وہ شہرت کیسے چاہتے ہیں کہ کوئی اوٹ پٹانگ ماریں گے تو شہرت ہوگی نا، اور یا بڑے مشہور آدمی کے خلاف بولیں گے تو شہرت ہوگی نا۔ جیسے ایک صاحب نے ہمیں ایک واقعہ سنایا کہ ایک نوجوان چوک میں کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے بادشاہ کی بیٹی سے مجھے عشق ہو گیا، میں عاشق ہوں اس کا۔ بادشاہ نے کہا پاگل ہے، اس کو پکڑو، جوتے مارو اس کو۔ اب جوتے مارے جا رہے ہیں، وہ خوش ہو رہا ہے، کہتا ہے جوتے کیوں پڑ رہے ہیں، دنیا کہے گی اس نے بادشاہ کی بیٹی سے عشق کیا ہے، چلو عاشقوں میں نام تو میرا آئے گا نا، مشہوری تو ہوگی۔ تو اس طرح مفت کا مال کھانے والوں نے کہا کہ ہم طارق جمیل کے خلاف بیان دیں گے تو چلو ہماری مفت میں شہرت تو ہوگی نا۔ مسئلہ خود کو سمجھ نہیں آتا۔ قرآن کریم واحد کتاب ہے جس کی اللہ نے تلاوت فرمائی، اس لیے قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، باقی کتابوں اور صحیفوں کی اللہ نے تلاوت نہیں فرمائی، اس لیے باقی 3 کتابیں اور 150 صحیفے یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، کتاب ہے۔ تو یہاں اللہ فرماتے ہیں وَآتَيْنَا دَاوُدَ زَبُورَ، جیسے ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور عطا فرمائی، وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ، آپ سے پہلے بہت سارے رسول گزرے، ان میں سے بعض کے حالات ہم نے آپ کو بتائے، اور وَلَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، بعض کے حالات آپ کو ہم نے نہیں بتائے۔ اب اس پہ بھی لوگ بحث کرتے ہیں، وہ جی 125,000 نبی ہیں، جی ہاں 125,000 ہیں، اچھا نام بتاؤ، اب نام 25-26 کے بتائیں گے، اس سے زیادہ کے معلوم ہی نہیں۔ اب لو جی نام تو 25-26 سے آگے آپ کو پتہ نہیں، تو 125,000 کیسے ہو گئے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے دنیا میں 125,000 نبی اور رسول بھیجے، تو جب اللہ کے نبی نے فرما دیا ہم نے مان لیا۔ اب اللہ خود فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے محبوب کو بھی سارے نبیوں کے حالات نہیں بتائے، تو ہمیں کیسے پتہ چل سکتے ہیں؟ اسی طرح کا ایک جعلی پیر تھا، اس کے پاس کوئی عورت چلی گئی۔ اب یہ جعلی پیر ایسے ہی ہوتے ہیں نا، کھانے پینے کا ڈھنگ ہوتا ہے۔ لاہور میں بھی ایک پیر صاحب کہتے ہیں جی آپ کو صدقہ دینا پڑے گا۔ اچھا جی کتنا صدقہ؟ اپنا وزن کروائیں، جتنا وزن آپ کا ہے فی کلو 1,000 روپیہ صدقہ دے دو۔ اب بیچارہ بندہ بیماری سے پھولا پڑا ہے، اب وہ وزن کرائے 100 کلو وزن نکلے تو 1,00,000 روپے صدقہ کون دے؟ یہ کھانے پینے کے ڈھنگ ہے۔ ایک عورت سے کہا تجھے صدقہ دینا پڑے گا، اس نے کہا کتنا؟ انہوں نے کہا 125,000 نبی ہیں تو 125,000 روپیہ تجھے صدقہ دینا پڑے گا، ہر نبی کے نام کا 1 روپیہ، 125,000 روپے بن گئے۔ وہ عورت بھی کوئی پڑھی لکھی تھی، کسی دیوبندی کی شاگرد ہوگی۔ انہوں نے کہا بابا جی نبیوں کے نام آپ لیتے جاؤ اور 1-1 روپیہ صدقہ میں دیتی جاتی ہوں۔
نہ 1.25 لاکھ نبیوں کے نام تجھے آئیں گے اور نہ تو 1.25 لاکھ صدقہ لے گا. جب رب نے اپنے نبی کو نہیں بتائے نام تو ہم کہاں سے بتا سکتے ہیں؟ جتنا اللہ نے اپنے نبی کو بتایا، نبی نے امت کو بتایا، اتنا مان لینا یہ ایمان ہے، اس سے آگے بحث کرنا یہ فضول ہے. اللہ کے نبی نے حدیث میں تعداد بتائی کہ 1.25 لاکھ نبی آئے، ہم نے مان لیا 1.25 لاکھ ہے. اللہ کے نبی نے 25-26 کے نام بتائے، ہم نے مان لیا، بس بات ختم. اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو، وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، موسیٰ علیہ السلام ایسے رسول ہیں کہ اللہ نے ان سے خود کلام کیا. اب مجھے ایک صاحب کہنے لگے کہ دیکھیں تورات جو ہے تو پھر موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام کیا نا، تو تورات کلام نہیں بنی، تو مولا ترجمی نے تو نفی کر دی. میں کہا تورات اور چیز ہے اور موسیٰ سے کلام کرنا یہ اور چیز ہے. تورات لکھی لکھائی آپ کو دی گئی، اس کو کلام نہیں کیا رب نے، اس کے علاوہ جو باتیں رب نے کی ہیں وہ کلام ہے نا. تورات تو کلام نہیں کی، تورات تو رب نے چلا لگوایا موسیٰ علیہ السلام سے کوہ طور پر. ہم پڑھ چکے ہیں پہلے پارے میں بھی، 40 دن کے لیے رب نے بلایا، 9ویں پارے میں مزید تفصیل آئے گی. چلا جب پورا ہو گیا، رب نے کہا لو تورات ہو، چلے جاؤ. اب وہ تورات لکھی لکھائی لے کے آگے، رب نے تورات کی تلاوت نہیں کی، رب نے موسیٰ سے جو باتیں کی ہیں وہ کلام ضرور ہے، لیکن تورات کلام نہیں ہے. کتابوں میں کلام ہے تو صرف قرآن مجید ہے. پھر اللہ فرماتے ہیں رسولا مبشرین و منذرین، ان رسولوں کو ہم نے مبشر اور منذر بنا کے بھیجا. مبشر کا معنی ایمان لانے والوں کو، نیک عمل کرنے والوں کو جنت کی خوشخبری سنانے والے. تو ہر نبی ایمان والوں کو جنت کی خوشخبری سناتے، اور جو نہیں مانتے تھے، کافر تھے، انہیں جہنم کے عذاب سے ڈراتے تھے، اسے منذر کہتے ہیں. مبشر بھی، منذر بھی، بشیر بھی، نذیر بھی، یہ ہر نبی کی صفت ہے. آگے آئے گا، اللہ نے تمام نبیوں کو بشیر اور نذیر بنا کے بھیجا. اب نبیوں کے وارث علماء ہیں، تو علماء کی شان بھی یہی ہونی چاہیے کہ وہ بشیر بھی ہوں، نذیر بھی ہوں، نیک لوگوں کو جنت کی خوشخبری بھی سنائیں اور نافرمانوں کو جہنم کے عذاب سے بھی ڈرائیں. اس طرح نہیں ہے کہ جی کمیٹی والے کہتے ہیں مولوی صاحب بس جنت بیان کیا کرو، دوزخ کا نام نہ لینا، بڑا ڈر لگتا ہے ہمیں. تو پھر نبی کا وارث تو نہ ہوا نا. نبی کا وارث تب بنے گا جب دونوں صفات پیدا کرے گا، بشیر والی صفت بھی، نذیر والی صفت بھی پیدا کرے. کیونکہ ہماری قوم کا مزاج ایسا بن گیا نا کہ سارا ہفتہ ہم نے نماز نہیں پڑھنی، سودی کاروبار کرنا ہے، رشوت لینی ہے، 8ویں دن ہم نے جمعہ پڑھنا ہے. اب جی چاہتا ہے کہ بس 2 رکعت جمعے کی پڑھی اور مولوی صاحب کہیں ماشاءاللہ، بخشے بخشائے گھروں کو چلے جاؤ. یہ مزاج ہے قوم کا کہ ایسا مولوی چاہیے جو ہمیں فتویٰ دے دے جنتی ہو جاؤ، ساری نمازیں معاف ہیں تمہیں. اس لیے پھر وہ لوگوں کے مزاج کو دیکھتے ہیں کہ کس پہ لوگ بات سن کر سبحان اللہ کہیں گے، یا کس جملے کو سن کر لوگ 50 کا نوٹ ویل کریں گے، کہتے ہیں ایسی باتیں کرو لوگ خوش رہیں. نہیں، نبی کا وارث بننا ہے تو نبی کی طرح جنت بھی بیان کرنی ہوگی، جہنم بھی بیان کرنی، جائز مسئلے بھی بتانے ہوں گے، ناجائز مسئلے بھی بتانے ہوں گے، صحیح راستہ بھی بتانا ہوگا، غلط راستہ بھی بتانا ہوگا، تب نبی کے وارث بنو گے. آگے اللہ فرماتے ہیں ہم نے ہر رسول کو جو بھیجا، مبشر اور منذر بنا کے جو بھیجا، کیوں بھیجا؟ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ، رسول کے آنے کے بعد اب کافر لوگ بہانہ نہیں کر سکتے کہ یا اللہ ہمیں تو کوئی بتانے والا نہیں آیا تھا، اگر رسول نہ آتے تو لوگوں نے بہانہ کرنا تھا، ہمیں کسی نے بتایا نہیں. جی اس لیے اللہ نے رسول بھیج دیے، اب کوئی کافر یہ نہیں کہہ سکتا یا اللہ ہمیں تو کوئی بتانے والا نہیں آیا تھا. اب مرزائی شور ڈالیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب ہم 15ویں صدی میں کہہ سکتے ہیں یا اللہ کوئی رسول نہیں آیا ہمارے پاس، تو اللہ ہمیں کیسے عذاب دے گا اس لیے میں رسول بن کے آ گیا. نہیں،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد نبی کوئی نہیں ہوگا، ہاں میرے بعد خلافت چلے گی، میرے خلفاء ہوں گے اور میرے ورثاء علماء ہوں گے جو نبیوں والا کام کریں گے اور پوری امت کو ہدایت کے راستے پر چلنے کی ترغیب دیں گے۔ پھر فرمایا لیکن اللہ یشہد، اللہ گواہی دے رہا ہے، بما انزل الیک، اے محبوب آپ کی طرف جو کچھ نازل کیا گیا، جو کچھ نازل کیا گیا، انزلہ بعلمہ، اللہ نے اپنے علم کے مطابق نازل کیا ہے، یعنی ایک ایک لفظ رب کو پتا ہے کہ یہ لفظ میں نے نبی کو بتانا ہے۔ ذریعہ سیدنا جبریل ہیں، یہ بھی ہمارا امتحان ہے۔ ہمارا عقیدہ صحیح اور مکمل تب ہوگا جب ہم یہ عقیدہ رکھیں گے کہ جو رب نے وحی دی تھی جبریل کو، وہی وحی جبریل نے نبی کو دی ہے، اور وہی وحی جو نبی تک آئی ہے نبی نے صحابہ کو دی ہے۔ اگر کوئی درمیان کے واسطے کو نہ مانے کہ جبریل نے صحیح وحی نہیں پہنچائی، یا جبریل نے نبی تک پہنچائی نبی نے صحیح صحابہ تک نہیں پہنچائی، یہ مومن نہیں رہے گا، وحی کا انکار کر دیا۔ اللہ عالم الغیب ہے، اللہ کو پتا تھا کہ بعد میں کچھ لوگ آئیں گے جو الزام لگائیں گے سیدنا جبریل علیہ السلام پر، جیسے یہودیوں نے الزام لگایا تھا۔ پہلے پارے میں ہم پڑھ چکے کہ یہودیوں نے پوچھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا ایک روایت یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ کے نبی پر وحی لانے والا فرشتہ کون سا ہے؟ انہوں نے کہا جی سیدنا جبرائیل۔ انہوں نے کہا وہ تو ہمارا دشمن ہے، اسے ہم اس کی بات نہیں مانتے۔ یہودیوں نے کہا وہ ہمارا دشمن ہے، عذاب ہمارے اوپر اسی نے اتارے، اس لیے ہم نہیں مانتے اس کو۔ اور جو یہودیوں کے نقش قدم پر چلنے والے مسلمانوں میں مسلمان بن کر شامل ہونے والے، حقیقت میں وہ کافر لیکن مسلمانوں کی صفوں میں مسلمان اپنے آپ کو شو کرنے والے، انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ جبریل سے ہماری دشمنی ہے ہم نہیں مانتے۔ ہاں اتنا ضرور کہہ دیا، اللہ کو پتا تھا ہی کہیں گے، کہ اللہ نے جبریل کو وحی دی اور حکم دیا یہ وحی لے جاؤ حضرت علی پر۔ جبریل کو غلطی لگ گئی، بجائے علی پر جانے کے وہ حضرت محمد پر وحی لے آئے۔ اللہ کیا کہتے ہیں، ہم نے آپ کی طرف جو وحی بھیجی ہے اپنے علم سے بھیجی ہے، ہمیں سب معلوم ہے، جبریل کو غلطی نہیں لگی، جبریل کو ہم نے خود بھیجا تھا۔ قد نزلہ روح القدس، روح القدس کے ذریعے سے نازل کیا، جبریل کے ذریعے سے نازل کیا، علی قلبی کا، آپ کے دل پہ نازل کیا۔ اب جو کہتے ہیں نہیں نبی پر غلطی سے وحی آئی ہے، وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ میں بھی گواہی دیتا ہوں اور فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں کہ آپ پر جو وحی آئی ہے اللہ کے علم سے آئی ہے، اللہ کے حکم سے آئی ہے۔ وکفا باللہ شہیدا، کس کی گواہی مانگتے ہو؟ اللہ کی گواہی کافی ہے، کوئی آدمی گواہی نہ دے، اللہ گواہی دے دے کافی ہے۔ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، جو لوگ کافر ہیں، اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں، یعنی دین سے روکتے ہیں، دین کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں، دین پر چلنے والوں کو بدنام کرتے ہیں، یا دین پر چلنے والوں کے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں، قد ضلوا ضلالا بعیدا، بہت بڑے یہ گمراہ ہیں، دور کی گمراہی میں گر گئے، یعنی بہت بڑے گمراہ ہو گئے۔ ان الذین کفروا، جنہوں نے کفر کیا، جو کافر ہیں، وظلموا، جنہوں نے ظلم کیا، ظلم کے دو معنی ہیں، قرآن کریم میں ظلم کا لفظ شرک کے لیے استعمال ہوا ہے، ان الشرک لظلم عظیم۔ ان الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم، جو ایمان لائے اور اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ایسا کون سا ہے جو ظلم نہ کرتا ہو، کوئی چھوٹا موٹا کوئی ظلم کر ہی لیتا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں، یہاں وہ ظلم مراد نہیں جو تم سمجھ رہے ہو، یہاں ظلم سے مراد شرک ہے،
کہ جو ایمان لائے پھر شرک نہیں کیا، یہ ہے اصل مومن۔ تو یہاں فرمایا جو کافر ہیں اور جو مشرک ہیں، اور یا دوسرا معنی ظلم کا، کسی کا حق دبانے والے، کسی کے پیسے دبا لیے، کسی کی زمین دبا لی، کسی کا پلاٹ دبا لیا، یہ بھی تو ظالم ہے۔ وہ ماں باپ بھی ظالم ہیں جو اپنی بیٹیوں کو وراثت نہیں دیتے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں، سمجھتے ہم بڑے سمجھدار ہو گئے، ہمیں تو ملتے رہتے ہیں لوگ بڑے سمجھدار ہو گئے۔ جی کیسے؟ کہ اگر میں مر جاؤں تو میرے بعد بیٹیوں کا بھی حصہ بنتا ہے وراثت میں، وہ عدالت کے ذریعے لے لے گی، تو میں نے اپنی زندگی میں ہی ساری زمین بیٹوں کے نام لگوا دی تاکہ بیٹیوں کو کوئی حصہ نہ ملے، یہ ظالم نہیں؟ جب رب بیٹیوں کو حصہ دے رہا ہے تو ہم کون ہیں بیٹیوں کو حصہ نہ دینے والے؟ تو جو بیٹی کو وراثت میں حصہ نہیں دے رہا وہ ظالم ہے، ظالم، یہ حق دبانے والا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں جو کافر ہے اور جو ظالم ہے، حق دباتا ہے یا شرک کرتا ہے، لم یکن اللہ لیغفر لہم، اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا۔ ایک حدیث پاک سن لیجئے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، آپ نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے وراثت کی تقسیم میں ذرا سی ڈنڈی ماری، محروم نہیں کیا، وراثت میں ڈنڈی ماری کہ ایک بیٹے کو زیادہ دے دیا، ایک کو تھوڑا دے دیا، ڈنڈی مار دی۔ ہمارے ہاں تو سارے ہی محروم کر دیتے ہیں نا، اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ جس نے ڈنڈی ماری 60 سال کی عبادت اس کی ضائع ہو جاتی، اور جو اپنی اولاد کو وراثت نہیں دیتے، بیٹیوں کو وراثت نہیں دیتے، بھائی اپنی بہنوں کو وراثت نہیں دیتے، ماں بیوہ ہو جاتی ہے ماں کو وراثت نہیں دیتے، بیوہ اگر کہیں اور شادی کر لے کہتے ہیں وراثت نہیں دیں گے، ختم۔ کون ہے ختم کرنے والا بھائی؟ رب کا قرآن کہتا ہے کہ عورت بیوہ ہو گئی اور اگر وہ مرنے والا صاحب اولاد تھا تو 1/8 حصہ بیوہ کا بنتا ہے، دنیا کی کوئی طاقت اسے محروم نہیں کر سکتی، رب نے حصہ مقرر کیا۔ ہمارے ہاں رواج بنے ہوئے، یہ برادری کا رواج ہے، اگر یہ بغیر نکاح کے رہے گی، ہماری عزت بن کے رہے گی، ہم اس کو حصہ دیں گے، اگر شادی آگے کر لے گی ہم حصہ نہیں دیں گے۔ یہ رب سے ٹکر لیتے ہیں، پھر کہتے ہیں جی ہمارے زندگی میں برکت نہیں ہے، مال میں برکت نہیں ہے، پریشانیاں بڑی ہیں، تم ایک بیوہ کو مجبور کرتے ہو کہ وہ وراثت نہ لے، اور پھر بیوہ کو مجبور کرتے ہو کہ وہ آگے نکاح نہ کرے، تو شریعت کے خلاف تو خود چل رہے ہو۔ تو جو ایسا ظلم کرے گا اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا، ولا لیہدیہم طریقہ، اللہ ان لوگوں کو جنت کا راستہ نہیں دکھائے گا، ہاں الا طریق جہنم، اللہ ان کو جہنم کے راستے پہ ڈالے گا، اور پھر خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے اگر توبہ نہیں کرتے۔ اگر ایمان لے آتے ہیں اور گناہگار توبہ کر لیتا ہے تو اللہ کیا معافی ہے، لیکن کافر کی اور مشرک کی کوئی معافی نہیں ہے۔ ہم اپنے آپ کو نا 4 نمازیں پڑھ کے تھوڑی سی داڑھی رکھ کے بڑا دیندار سمجھتے ہیں، بڑے دیندار ہیں، بڑے دیندار ہیں، یہ دینداری کوئی نہیں ہے۔ دینداری، ابھی اعلان سنا نا آپ نے، کامیابی کس میں ہے؟ آدھے دین میں ہے یا صرف نماز میں ہے؟ کامیابی اللہ کے پورے دین میں ہے۔ ہم اعلان کرتے ہیں، سنتے ہیں، ہر روز سنتے ہیں، جماعت میں نکل کر ہر روز یہ اعلان سنتے ہیں، لیکن اندر نہیں اترتا کہ میں نے پورے دین پہ چلنا ہے، بس نماز روزے کی حد تک، جہاں وراثت کے مسئلے آ گئے، اور نہیں نہیں جی ہماری برادری کا رواج ہے، پھر دینداری کہاں ہے؟ دینداری تب ہے جب کہو کہ رب کا حکم ہے ہم مانتے ہیں، ہم برادری کی بات نہیں مانیں گے، ہم رب کی بات مانیں گے، پھر ہے دینداری۔ آگے اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الناس، اے لوگو، قد جاءکم الرسول، تمہارے پاس اللہ کے رسول آئے، بالحق، حق لے کر آئے ہیں، اللہ کے نبی نے جو پیغام دیا وہ حق ہے، وہ سچ ہے، اسی میں نجات ہے، اور من ربکم، نبی نے اپنے پاس سے کچھ نہیں کہا، تمہارے رب کی طرف سے لے کے آئے، سب کچھ رب کی طرف سے لے کے آئے۔ اللہ فرماتے ہیں اپنے نبی کی تعریف میں، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، میرا محبوب تو
اپنی مرضی سے اپنے ہونٹوں کو بھی حرکت نہیں دیتا، جو ہم چاہتے ہیں وہ ہمارا نبی بولتا ہے۔ تو تمہارے رب کی طرف سے احکام لیے اور تمہیں بتائے، فآمنوا خیر لکم، اللہ کے رسول کی باتوں پر ایمان لاؤ، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ وَإِن تَكْفُرُوا، اگر کفر کرو گے یا اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی ناشکری کرو گے، تو فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تو تم اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، زمین و آسمان کی ہر چیز تو رب کی ہے۔ میں اکڑ جاؤں، میں نے اللہ کا نام نہیں لینا، کیا فرق پڑے گا رب کو؟ ہم سارے اکٹھے ہو جائیں کہ آج کے بعد ہم نے نماز نہیں پڑھنی، کیا رب کی شان میں کمی آئی؟ ساری کائنات رب کو سجدہ کرتی ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ رب کی تسبیح کرتا ہے۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کائنات کی ہر چیز رب کی تسبیح کرتی ہے لیکن تمہیں سمجھ نہیں آ سکتی۔ شیر دھاڑتا ہے، ہم سمجھتے ہیں پتہ نہیں کیا بول رہا ہے، وہ اللہ کی تسبیح کر رہا ہوتا ہے۔ یہ پرندے بولتے ہیں، یہ اللہ کی تسبیح کر رہے ہوتے ہیں۔ بادل جب گرج بولتے ہیں، گرجتے ہیں، تو اس وقت وہ اللہ کی تسبیح کر رہے ہوتے ہیں، اور جب بجلی چمک رہی ہوتی ہے وہ اللہ کی تسبیح کر رہی ہوتی ہے۔ صبح کو سورج نکلتا ہے، چیزوں کا سایہ اس طرف جاتا ہے، ہم سمجھتے ہیں یہ سایہ ہے، اللہ کہتے ہیں سایہ نہیں، یہ جو عمارتیں ہیں یہ رب کو سجدہ کر رہی ہوتی ہے۔ کائنات کی ہر چیز رب کی تسبیح کرتی ہے، کائنات کی ہر چیز رب کو سجدہ کرتی ہے۔ تو اگر ہم نہیں کریں گے تو اللہ کی شان میں کون سی کمی آئے گی، ہمارا نقصان ہوگا۔ اس لیے فرماتے ہیں وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اللہ کو ہر چیز کا علم ہے اور ہر چیز کی حکمت رب کے پاس ہے۔ وہ جی فلانا کافر ہے، اللہ کو مانتا ہی نہیں، دہریہ ہے، پھر بھی رب اسے دولت دے رہا ہے، کوٹھیاں دے رہا ہے، سارا سامان دے رہا ہے، اللہ پکڑتا کیوں نہیں؟ یہ ہمارے بھی کئی لوگ کہتے ہیں نا، امریکہ بدماش ہے، ساری دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد امریکہ ہے، ہم سب مانتے ہیں، کہتے ہیں اللہ پکڑتا کیوں نہیں اس کو؟ اللہ کہتے ہیں حکیم میں ہوں، تم نہیں ہو، مجھے پتا ہے کہ میں نے اسے کب پکڑنا ہے، میں نے اسے کب ذلیل کرنا ہے، اور میں نے کب مسلمان کو عزت دینی ہے۔ حکیم میں ہوں، حکمت میری چلتی ہے، دانائی میری چلتی ہے، فیصلے میرے چلتے ہیں، طاقتور اتنا ہوں اگر چاہوں تو ایک سیکنڈ میں کافروں کو برباد کر دوں، لیکن حکمت بھی تو کوئی چیز ہے، اس میں مسلمانوں کا امتحان ہوتا ہے۔ رائمنڈ میں 1994 میں ہم بیٹھے ہوئے تھے، مولانا سعید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو مدینہ منورہ میں رہا کرتے تھے، ہمارے بزرگوں میں سے بڑے بزرگ، انہوں نے فرمایا اچھا یہ بتاؤ، کشمیر میں مسلمان شہید ہو رہے ہیں اور کشمیر آزاد بھی نہیں ہو رہا، یہ کیا چکر ہے؟ اب علماء خاموش کے کیا جواب دیں؟ مولا نے بڑا پیارا جواب دیا، فرمایا ہم گناہگار مسلمان ہیں، ہمارے اعمال اس قابل نہیں کہ ہم جنت میں جا سکیں، رب ہمارے کشمیری مسلمانوں کو شہادتیں دے کر جنت میں بھیج رہا ہے، تو ہم پہ جو پریشانیاں آ رہی ہیں یہ امتحان ہے ہمارا، ہم اس لیول کے نیک لوگ نہیں، اللہ ہمیں پریشانیاں دے کر وہاں تک پہنچا دیتا ہے، تو ہمارے امتحان ہے۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اللہ کو ہر چیز کا علم ہے، اللہ حکمت والا ہے، اللہ کے فیصلے چلتے ہیں، کب کس کو پکڑنا ہے، کب کس کو عزت دینی ہے، کب کس کو ذلیل کرنا ہے، کب کس کو بلندیوں پہ لے جانا ہے، یہ اللہ کے فیصلے ہیں، اللہ جب چاہیں گے کریں گے، ہم اپنے حصے کا کام کرتے رہیں، نتیجے کی پرواہ نہ کریں، نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اے اللہ درس قرآن کی برکت سے بیماروں کو شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما، اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے، اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے، اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت، جنت میں آپ کی رفاقت
اور آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما۔ اے اللہ، جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے۔ اے اللہ، محض اپنے فضل و کرم سے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔